तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। जी हाँ, लाखों करोड़ों की दौलत मिलेगी। अल्लाह ने चाहा तो इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आपको मिलेगा कि आपके लिए संभालना मुश्किल हो जाए। आप उसे संभाल नहीं पाएंगे। आप सोचेंगे इतने पैसों का मैं क्या करूं। दौलत संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा करना। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, पैसा आपको खुद ढूंढते हुए आएगा। इंशाल्लाह एक दिन के अंदर आपको इसका कमाल देखने को मिलेगा। जिस किसी ने भी इस वजीफे को पढ़ लिया, आप अपने इर्द गिर्द ऐसे कई लोग देखते होंगे जो लोग रातों रात लाखपति, करोड़पति, अरबोपति बन गए। पहले उनके पास कुछ न था। तो मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आप भी रातों रात लाखों में, करोड़ों में, अरबों में खेलना चाहते हैं, पैसों को फौरी तौर पे हासिल करना चाहते हो, तो सूरह कौसर का वजीफा आज की इस वीडियो में आपको जिस तरीके से पढ़ने के लिए मैं बताने लगा हूँ, आप अपनी जिंदगी में कम से कम एक मर्तबा 30 सेकंड्स निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। आप या कुछ मिनटें निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। बहुत कम टाइम लगेगा। आप अपनी ज़िंदगी के इतना वक्त निकाल लेना ये वजीफ़ा करने के लिए। कुछ सेकंडों का या कुछ मिनटों का ये वजीफ़ा है। जी हाँ, कुछ घंटे में नहीं कह रहा, कुछ मिनट, कुछ सेकंड आपको बस निकालने हैं। आप लोग कुछ मिनटों का ये वजीफ़ा या कुछ सेकंड्स का ये वजीफ़ा आसानी से पढ़ सकते हैं। कोई बच्चा भी पढ़ ले इतनी देर में, थोड़ी सी देर के लिए। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आप लोग वक्त निकाल सकते हो, जी हाँ, कुछ मिनट तो हमारे पलक झपकते ही निकल जाते हैं, बैठे बैठे गुजर जाते हैं। इतने वक्त का तो हम ख्याल भी नहीं करते, लेकिन इसी टाइम में आप वजीफ़ा करके क्या कुछ हासिल कर सकते हैं। जो आपका ख्वाब है, जो आपकी ख्वाहिश है, जो आपकी हाजत है। जी हाँ, वक्त की कीमत का अंदाज़ा हमें तब होता है जब हम अपने वक्त का सही इस्तेमाल करते हैं। और आप अपने ज़िंदगी के कुछ वक्त का इस्तेमाल इस वजीफ़े को पढ़ने में करें। इंशाल्लाह फिर आप इसका करिश्मा अपनी आँखों से देखेंगे और फिर सारी दुनिया देखेगी। जो आपको देखेंगे वो हैरान रह जाएंगे, क्या ये वही शख्स है, क्या ये वही लोग हैं, क्या ये वही इंसान हैं जिनके पास पहले कुछ नहीं था, अब ये लाखों में, करोड़ों में खेल रहे हैं। तो कुछ सेकंड्स, कुछ मिनट का टाइम तो हम ध्यान ही नहीं देते कब गुजर जाता है। तो थोड़ा सा वक्त निकाल कर आपको ये वजीफा पढ़ना है। अगर आपको मैं, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, इस वजीफे की फ़ायदे गिनवा दूं, इस अमल के फ़ायदे जो मैं जिस तरतीब से बताने लगा हूँ, अगर आप खुदा न खास्ता कर्ज़ों में डूबे हुए हैं तो इंशाअल्लाह कर्ज़े फ़ौरन अदा हो जाएंगे, फौरी तौर पर अदा हो जाएंगे। अगर आप में से किसी के पास अपना घर नहीं, आप चाहते हों कि आपको अपना ज़ाती घर मिल जाए, यानी आप अपना ओन हाउस चाहते हैं, आप अपना खुद का घर चाहते हैं, अपना ज़ाती मकान चाहते हैं, तो इंशाल्लाह आपको अपना मकान, आपको अपना घर मिल जाएगा। घर में लड़ाई झगड़े हैं, गरीबी, मुफलिसी है या लाचारगी है, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, तरह तरह की मुसीबतें हैं, बेरोज़गारी हैं, बेबरकती है, तो भी मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये वजीफ़ा आप ज़रूर पढ़ लेना, ज़रूर कर लेना। ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। इसे करने का तरीक़ा अभी हम इसी वीडियो में जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक बहुत ही प्यारी बात बताते चलें कि इस वीडियो में हम इंशाल्लाह बहुत प्यारी दुआ करेंगे। हज़ारों अल्लाह के बंदे इस दुआ में शामिल रहेंगे और आमीन कहेंगे। ये दुआ आपकी परेशानियों के लिए, हमारी हाजतों के लिए किया जाएगा। तो इंशाल्लाह आप इस दुआ में शामिल हैं। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और आपकी, मेरी, हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं। तो आइए हम लोग दुआ करते हैं। आप सभी हर दुआ पर आमीन ज़रूर कहिएगा और दुआ पूरी होने के बाद कमेंट बॉक्स में आमीन
ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ تو آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں ہم دعا کی جانب اور دعا کرتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے اور دعا کے آخر میں بھی ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے گا۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں مولا تعالی، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں مولا، ہماری شرمندگی کو، ہماری ندامت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، ہمارے پیر و مرشد کی، اساتذہ کی بے حساب مغفرت فرما، ہمارے تمام چھوٹے بڑے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ میرے مالک و مولا عز و جل ہم سب کے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو بھی تیرے پیارے پیارے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان کی، ہماری اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی ہر نیک و جائز آرزو پوری فرما، ہر نیک و جائز حاجتیں پوری فرما۔ مولا تعالیٰ ہم سب کی ضروریات کو پورا فرما، بے شک تو ہی پورا فرمانے والا ہے۔ ہم سب کے رکے ہوئے کاموں کو بنا دے، ہم سب کی بگڑی باتوں کو بنا دے۔ میرے مولا تعالیٰ اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کے دلوں میں جس کی بھی جو بھی نیک و جائز حاجتیں ہیں، جس کی جو بھی نیک و جائز مرادیں ہیں، مولا تعالی اپنے فضل سے ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما، ہم سب کی ہر نیک و جائز مرادوں کو، دلوں کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما۔ مولا تعالی ہم سب کے دلوں کی ہر نیک و جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ مولا تعالی جو بھی بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو ان کا خدمت گزار بنا، فرما بردار بنا۔ مولا جن کو اولاد میں بیٹے کی خواہش ہے انہیں نیک و صالح فرما بردار بیٹا عطا فرما۔ مولا تعالی جن کو بیٹی کی خواہش ہے انہیں رحمت عطا فرما، مولا تعالی انہیں نیک و صالحہ بیٹی عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو میرے بھائی بہن شادی کے لائق ہو چکے ہیں، جن کی عمریں ہو چکے ہیں، جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، شادی کے انتظار میں بیٹھے ہیں، رکاوٹیں آ رہی ہیں، اچھا رشتہ نہیں مل رہا یا شادی کے اسباب نہیں بن پا رہے، مولا تعالی اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، مولا تعالی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں، یا اللہ ان سب کے لیے نیک و جائز رشتوں کے غیب سے اسباب پیدا فرما، اچھے نیک و صالح رشتوں کے اسباب پیدا فرما، مولا تعالی شادیوں کے غیب سے اسباب پیدا فرما، انتظامات پیدا فرما، عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما۔ میرے مولا تعالی جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما۔ دنیا بھر میں مسلمان جہاں کہیں بھی پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو حل فرما، سب کی آرزوؤں کو پورا فرما۔ مولا تعالی جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں انہیں جلد از جلد غیب سے قرض سے سبکدوشی عطا فرما۔ میرے مولا تعالی پیارے غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں مولا تعالی ہم سب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہ رکھ، مولا تعالی ہم سب کی جھولیوں کو بھر دے، مولا تعالی ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما۔ روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ آمین ثم آمین کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، الہی خیر کردانی بحق شاہ جیلانی، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔
क्योंकि क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं, हम सब की दुआएं कबूल हो जाएं। तो कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं वजीफ़े की जानिब। आप लोग दुनिया में कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सब पहले तो ये वीडियो कंप्लीट देख लेना और जिस तरीके से ये अमल बतलाया गया है आप सब लोग इस अमल को उसी तरीके से करना। आप अपनी तरफ से कुछ तब्दीली मत करना, यानी कि कुछ बदलना नहीं, बल्कि जिस तरह से बताया जाए उसी तरीके से उतनी ही बार अमल पढ़ना, यानी वजीफ़े को बिल्कुल हमारे बताए गए तरीके से करना है, तभी आपको फ़ायदा होगा। जिसको आपको अच्छे से समझना होगा ना कि कैसे वजीफ़ा करना है, जिसके लिए आपको ये वीडियो पूरी देखनी है हमारे साथ। वीडियो में आखिर तक बने रहें। बहुत मेहनत से आपके लिए ये वीडियो बनाई है, हम आपके साथ हैं तो आप भी हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिए। तो आइए समझते हैं वजीफ़े के बारे में। जी हाँ, ये बातें बहुत ज़रूरी होती हैं। कुछ लोग जल्दी जल्दी में वीडियो देख लेते हैं, हाँ मैंने समझ लिया, मैं कर लूँगा, मैं कर लूँगी, लेकिन गलतियाँ आपसे हो जाती हैं। समझना ज़रूरी है कितनी तादाद में पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, कौन सा अमल पढ़ना है, कितने दिन पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस दिन ये वजीफ़ा करना है, किन बातों का ख्याल रखना है। ये सभी चीज़ें आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी होती हैं, इसलिए वीडियोस को पूरा देखा करें। तो आइए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि अमल आपको किस दिन करना है। तो ये अमल मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आप सब किसी भी दिन कर सकते हो। जी हाँ, आज चाहे कोई भी दिन हो, चाहे आज मंडे हो, सोमवार हो, पीर शरीफ का दिन हो, या आज मंगल हो, या मंगल को आप करना चाहें, बुध को आप करना चाहें, आप जुमेरात को करना चाहें, जुमे को करना चाहें, या आप चाहें शनिचर को कर लें, या आप इतवार को करना चाहें, यानी कि पूरे हफ्ते में किसी भी दिन आप इस वजीफे को कर सकते हैं। दिन की कोई पाबंदी नहीं है, एनी डे एवरी डे आप कभी भी कर सकते हैं। आप लोगों के क्वेश्चंस में से एक मेन सवाल ये होता है ना कि किस दिन करना है, तो आप किसी भी दिन कर सकती हैं, अपनी मर्जी के दिन आप कर सकते हैं। एक सवाल होगा कितने दिन करना है, तो आप चाहें तो एक ही दिन करें, या और भी दिन आप करना चाहें, कई दिन करना चाहें तो आप कर सकते हैं। एक दिन ये वजीफा कर लें तो आपको इसका असर देखने को मिल जाएगा, एक दिन करेंगे तो भी काफ़ी है। यानी कि आपका सवाल होगा क्या ये अमल हम रोज़ाना पढ़ सकते हैं? जी हाँ, आप पढ़ सकते हैं, लेकिन दूसरे दिन और दिन पढ़ने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इंशाल्लाह एक दिन पढ़ने से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आज आपको ऐसा वजीफ़ा बताने लगा हूँ, आपकी दुख, तकलीफ़, परेशानियाँ, बीमारियाँ, बेरोज़गारियाँ, लड़ाई झगड़े, बे औलादियाँ, बेजा मुकदमा बाजियाँ, शादियों की परेशानियाँ, कर्ज़ों के मसाइल, ज़ाती मकान, कारोबार, गाड़ी, बंगला, जो कुछ भी आपकी हाजत हो, जो आपकी परेशानी हो, इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा पढ़ते ही आप सब अपनी आँखों से कमाल देखेंगे। चारों तरफ से पैसा आएगा, रिज़्क़ के बंद दरवाजे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो खुल जाएंगे। आपकी किस्मत ऐसी चमकेगी कि जो लोग, जो आपके हासिदीन, आपके दुश्मन, आपसे जलने वाले, आपसे जल रहे हैं, आपसे हसद कर रहे हैं, या आपको कामयाब नहीं होते देखना चाहते, जो आपके रिश्तेदार में हो, ख़ानदान में हो, पड़ोसियों में हो, या आपके दुश्मन हो, जो आपकी गरीबी का मजाक उड़ाते हैं, आपकी नाकामी पर हंसते हैं, या जो आपको धुतकार रहे हैं, आपको कमज़ोर समझ रहे हैं, आपको बेबस और लाचार समझ रहे हैं, या आपके ऐसे हालात हैं कि आपने लोगों से इतना पैसा मांग लिया है, कर्ज़े आपने इतने ले लिए हैं कि अब तो आपको कोई कर्जा भी देने के लिए तैयार नहीं। लोग आपको ब्लॉक कर रहे हैं, लोग आपको देखकर एक गली से दूसरी गली में रास्ता बदल लेते हैं कि ये सामने से आ रहा है, या आपने जिनसे कर्जे लिए हैं वो आप पर चढ़ाई कर रहे हैं अपने पैसे के लिए, वापस लेने के लिए, मगर आपके पास इंतजामात नहीं। लोग आपको देखकर मुंह फेरते हैं कि ये फिर कुछ न कुछ मांगेगा। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर ऐसे हालात हैं आपके कि आप कर्जदार बन चुके हो, बिल्कुल आपकी ऐसी हालत हो गई है, आपकी हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, तो आप फौरी तौर पर
اس وظیفے کو پڑھ لیں۔ آپ دنیا کے جس کونے میں موجود اپنی پریشانیوں میں ہیں، دکھ تکلیف میں ہیں، بیماریوں میں ہیں، دنیا میں کہیں بھی ہیں آپ، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے جب آپ سکون سے بیٹھ جائیں، چاہے آپ گھر میں ہوں یا آفس میں ہوں، دفتر میں ہوں، دکان میں ہوں، کسی بھی پاک صاف جگہ پر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، کسی بھی دن آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ آپ کو کس ٹائم یہ عمل کرنا ہے۔ تو دیکھیں، وقت کی بھی کوئی قید، کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ چاہیں تو یہ عمل فجر کے وقت بھی کر سکتے ہیں، ظہر کے وقت بھی آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، عصر کے وقت، مغرب کے وقت یا عشاء کے وقت یا تہجد کے وقت، کبھی بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، یعنی صبح میں یا شام میں، دن میں یا رات میں، فجر کے وقت، ظہر کے وقت، یعنی یہ بھی ہم نے بتا دیا کسی بھی نماز سے پہلے، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، صبح میں، شام میں، دن میں، رات میں، یعنی کہ پورے 24 آورز میں، مطلب پورے 24 گھنٹے میں کسی بھی ایک ٹائم آپ یہ عمل کر لیں، یعنی وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ جب آپ کو وقت مل جائے یا جب آپ یہ عمل کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، آپ کو پاک صاف حالت میں ہی اس وظیفے کو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پاک صاف ہو، باوضو ہو، یعنی وضو بھی کر لیں، وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں اچھے سے، اور جب پاک ہوں تو ہی اس وظیفے کو کریں، ناپاکی کی حالت میں نہ کریں، نہ ہمارے بھائی نہ ہماری بہنیں کوئی ناپاکی کی حالت میں وظیفہ نہ کریں، پاک صاف حالت میں ہی کریں۔ سب سے پہلے آپ کو اپنی حاجت کو دل میں رکھ لینا ہے، آپ اپنی کن حاجتوں کے لیے، کس ضرورت کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں، یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو سب سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھنا ہے، جی ہاں، ایک بار درود پاک پڑھ لیں سب سے پہلے۔ آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ ہم آپ کو درود ابراہیمی بھی ایک بار پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ درود ابراہیمی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی درود پاک جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد، یہ بھی ایک مختصر ایک چھوٹی درود پاک ہے، صلی اللہ علی محمد۔ ایک بار آپ کو کوئی بھی درود پاک پڑھنا ہے، یا جو درود پاک آپ پڑھتے ہوں یا جو آپ کا دل چاہے یا جو آپ پڑھنا چاہیں یا جو آپ کو یاد ہو آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے 3 بار، 3 بار سورہ کوثر پڑھیں۔ سورہ کوثر ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ہم نے آپ کو پڑھ کر سنا دیا، آپ اسے کتنی بار پڑھیں گے؟ 3 بار سورہ کوثر پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ کو 33 بار یعنی کہ 33 ٹائمز اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد یہ ہو گیا 1 بار، اللہ الصمد یہ ہو گیا 2 بار، اللہ الصمد یہ ہو گیا 3 بار، اللہ الصمد یہ ہو گیا 4 بار، اللہ الصمد یہ ہو گیا 5 بار۔ ایسے آپ کو پڑھنا ہے پورے 33 مرتبہ یعنی کہ 33 ٹائمز، 33 بار اللہ الصمد۔ پڑھنے کے بعد آپ کو آخر میں بھی 1 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اتنا پڑھنے کے بعد
آپ کو ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اپنی حاجتوں کے لیے رو رو کر دعا کرنا ہے۔ دعا کے شروع میں اور آخر میں درود شریف ضرور پڑھیں ایک بار، یعنی دعا سے پہلے ایک بار اور دعا کے بعد ایک بار، ٹھیک ہے؟ شروع اور آخر میں درود شریف ضرور پڑھنا چاہیے دعا کے۔ اور یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کو پورے یقین کے ساتھ دعا کرنا ہے، اس یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ کی حاجت پوری ہوگی، آپ کی مراد پوری ہو جائے گی۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آئیے ایک بار اور سمجھ لیجیے آپ کو یہ وظیفہ کیسے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو ایک بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر آپ کو 3 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے، پھر آپ کو 33 بار اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ کے ان 2 ناموں کو اس طرح سے پڑھنا ہے، 33 بار پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد یہ ہو گیا ایک بار، اللہ الصمد یہ ہو گیا 2 بار، اس طرح سے۔ اس کے بعد آخر میں بھی آپ ایک بار درود شریف پڑھیں گے، پھر آپ دعا کریں گے۔ اس وظیفے کے بارے میں کسی سے نہیں بتائیں گے، کسی سے ذکر نہیں کریں گے۔ میرے پیارے دوستوں، آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس پیاری سی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے سبسکرائب ضرور کر لیں، اس سے آپ ہمارے چینل سے جڑ جائیں گے۔ اور بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ لازمی پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچاتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ آپ سب نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اس سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا لیکن یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔